السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائز گیمنگ. دوستو ڈرا پزل ٹو لیول نمبر 190. دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے دیکھا میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں رہیے بیل کے آئیکن، اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. چلے جی، یہ بنانا تھا، ہو گیا. ویڈیو اچھی لگے تو یار لائک کرنا نہ بھولیے گا.